عبادت ہے سارے مل کے سوری تے بلند صلوات جتنے حاضرین تشریف فرما ہو اپنے اپنے مرحومین واسطے بالخصوص لاوارث مومنین مرحومین اور شہدائے ملت دی بلندی درجات واسطے مل کے صلوات پڑھو سارے مل کے عبادت سمجھ کے واجب سمجھ کے باہر میں آقا دی آمد و سلامتی واسطے بلندر صلوات بسم اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی مشکل کشات بلند کر کے نعرہ حیدری یا علی مشکل کشات صلوات پڑھو پاک نزاد دعائے مالک اللہ یا زداری پر صداری قبول فرما مالک حاضرین دی حاضری قبول فرما میرا خالق مالک سکر دا صدقہ سلطان و زاکرین چاچا جی چاچا ملک اختار سن کھوکر صاحب دے مالک درجات مزید بلند فرما نہ دے بچے دی مالک زندگیاں دراز فرما نہ دے گھروں مالک پریشانیاں تو محفوظ فرما اے ذکر پاک نسل در نسل نصیب فرما جتنے عزادار تشریف فرما ہیں مالک تمام دے مرحومین دے درجات بلند فرما جتنے مولا دے عزادار تشریف فرما ہیں جتنے مولا دے مدہ خان تشریف فرما ہیں مالک تمام دیا زندگیاں دراز فرما مالک اگر کوئی بیمار ہے تو شفا عطا فرما اگر کوئی اولاد ہے تو اولاد نرینہ عطا فرما بہت بڑی دعا منگنا چاہنا سارے مل کے آمین آخری میرا خالق مالک سکر پاک دا صدقہ ساڑے پردے آلے وارث دا جلد ظہور فرما لہی آمین دعا میں دی قبولیت وستے مل کے صلوات پڑھو اجازت ہے نوکری سنا بھی ہیں بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا چار سترہ تو اپنی آئی دی مجلس دا آغاز کر لگا نصیبوں سے ظلمت مٹانے کے دن ہیں بسم اللہ توجہ ہے جی نصیبوں سے ظلمت مٹانے کے دن ہیں مرادوں کے سورج اگانے کے دن ہیں جڑے ادب پسند کر دے ہو نصیبوں سے ظلمت مٹانے کے دن ہیں مرادوں کے سورج اگانے کے دن ہیں جنہیں شاہ کے غم سے نوازا گیا ہے یہ اس قوم کے مسکرانے کے دن ہے بھائی جان کیا ہوں جی بھائی کیا بات ہے جی بانی دی حیثیت اجازت رہا سارے ذاکرین مہمان ہیں بلکہ سارے ہی بانی ہیں تے ایک پیارا جا قصیدہ سنا بھی ہے تو ہم قصیدہ میں بہت پیارا پڑھن لگا مگر جی میں توڑے میار سونا ہے ایسی ہیں پیاریاں چار سترہ توڑے حوالے کر کے پھر قصیدہ شروع کر دا لیکن منظر محسوس کرنے میں جتنے عزادار بیٹھے ہو منظر محسوس کرنے جڑا منظر میں سنا منا چاہوں منظر محسوس کرنے رسول چوم رہے تھے حسین کی آنکھیں بھائی کیا بات ہے بھائی سلام ہے جڑے بولے انہوں سلام ہے بھائی جلے ہاتھ تٹل گئے دے موتا ہے جتنے مولا دے مدا خان میرے بھائی علی عباس ہے دیگر جتنے مولا دے مدا خان میرے بھائی پوری توجہ گل بہت پیاری اور بہت وڈی کرن لگا ہاں ٹھر جاسی رسول چوم رہے تھے حسین کی آنکھیں وہ دیکھتے تھے کہ عصمت کے باب کیسے ہیں بھائی سلام ہے جڑے ستر تے بولے ہو اگلی ستر تے گل اتنی پیاری ہے تھو دعا نکل سی رسول چوم رہے تھے حسین کی آنکھیں وہ دیکھتے تھے کہ عصمت کے باب کیسے ہیں کھلے حسین کے لب اور یہ صدا آئی دنوں کے بعد ملے ہیں جناب کیسے ہیں شاباش کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی مل کے نعرہ لاؤ بسم اللہ سید آؤ بھائی نعرہ
زندگی دراز جی، مالک سلامت رکھن. قصیدہ سناویے جی بہت پیارا، توجہ ہے جی. اے تھوڑی جی، اے سر تھوڑی جی جگہ دے، بڑی مہربانی. بہت پیارا عنوان شروع کرنے لگا، منصف مزاحی لوگ بیٹھے ہو، میرٹ تے سننے لوگ بیٹھے ہو. ترائے شعبان دی صبح سردار ملائکہ دے ذمے ایک منادی لگی ہے، عرشیاں نو اکٹھا کرو تے ایک اعلان کرو. عرشیاں اکٹھے ہوئے، سارے نے سردار ملائکہ کو پوچھے بھائی دسو تے صحیح اعلان کیڑا ہے. سردار ملائکہ نے جڑا مالک دے حکم سنائے، سناویے قصیدہ جی. نور وادت نور آمد میں چھپایا جائے، ہاں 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 بھائی تیار آ رہے. نور عبادت نور آمد میں چھپایا جائے، نور عبادت نور آمد میں چھپایا جائے، نور عبادت نور آمد میں چھپایا جائے، نور عبادت نور آمد میں چھپایا جائے. آج شب زمانے کو دکھایا جائے. میں ہتھاں دی زیارت کر لوا، الا ہتھاں دی خیر ہو رہی. کیا بات ہے، کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے بھائی. اور زندگی دراز ہو جی، میں ویکھ رہا ہر پاسوں دعا مل رہی ہے بھائی. زندگی عمر مالک سلامت رکھن. سید احمد 17 پڑھی ہیں، ڈھیر ساری دعا دیتی ہے، لیکن میں اگلیاں 17 بھائی جان پڑھن لگا، جنہ 17 تے میرے حصے دا جشن ہو گئے. بھائی تیار رہنے، میں کوئی تشریح نہیں کر رہا، میں 17 تڑے والے کر رہا. نور عبادت نور آمد میں چھپایا جائے، نور عبادت نور آمد میں چھپایا جائے. آج شبیر زمانے کو دکھایا جائے، آج شبیر زمانے کو دکھایا جائے، آج شبیر زمانے کو دکھایا جائے. تین شعبان ہے دنیا کو سجایا جائے. تہاڈی کیا بات ہے، تہاڈی کیا بات ہے بھائی. زندگی اول میں ویکھ رہا جی، میں چہرے ویکھ رہا، اس تال چہرے تشریف فرماؤ سر چامنے. لیکن جڑی 70 اگلی ہے، اس 70 تے میرے سے جشن ہو گئے. میں ویکھنا چاہنا پورے علاقے دا مجمع، سرگودے دا مرکز، ڈویژن دا مرکز. بھائی سر جاؤ، میں 17 توڑے والے کر رہا. تین شعبان ہے دنیا کو سجایا جائے، تین شعبان ہے دنیا کو سجایا جائے، تین شعبان ہے دنیا کو سجایا جائے. اور محمد کو محمد سے ملایا جائے. اے معیار ہے، اے معیار ہے. اونچا نعرہ مل کے، کیا بات ہے، کیا بات ہے. او جیو پہ میرے ویر جیون، انہیں بزرگاں دی زندگی ہو. کیا بات ہے بھائی، تسا جیو زندگی اون. اور محمد کو محمد سے ملایا بھائی، تسا حق ادا کر دیتا. چلو قصیدہ وہ چنگا ہوندا ہے جدی تشریح نہ کرنی پوے. اور محمد کو محمد سے ملایا جائے، جدو سرکار رسالت مآب نے آ کے بادشاہ حسین نو ہتھا تے چاہے. آئے ہائے ہائے. اور محمد کو محمد سے ملایا جائے. اصحاب ابیا اولیاء موجود ہیں کول آ کے آدم سونا. تو اپنے بیٹے نو چاہے تو بیٹے دی آمد ہوئیے، کوئی اپنے بیٹے دی شان لسو. سرکار دے چہرے تے مسکراہٹ آئیے، سرکار نے بیٹے دی شان کیا لسی ہے. میں ہوں خالق کی رضا، میری رضا آیا ہے. بھائی ویکھ
जिंदगी भाई वेखो पाक मिंबर ते कहना तुसा मुनसे मिजाज बनना है, तुसा मेरा हक नहीं रखना, ठीक है ना। हाँ भाई सर जाओ, और फिर जेड़ा हक गसब करे असा उन्हों मंदे ही नहीं, ठीक है भाई। एक एक सत्तर की दावत देने साहब अंबिया औलिया ने सवाल किया, बेटे की शान दसो सरकार दे चेहरे ते मुस्कुराहट आई है। सरकार ने बेटे की शान क्या दसी है? मैं हूँ खालिक की रजा मेरी रजा आया है, मैं हूँ खालिक की। आओ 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 बिस्मिल्लाह। हाँ जी तवज्जो, तुसे उधर वेख्या मैं इस वजह तो रोक गया। ठीक है जाकिर ढेर सारे जो है ना आंदे रासन, तुसा मेरे पास वेखो मैं कीमती सत्रह तोड़े वाले करें। असियाब अंबिया औलिया ने सवाल किते, नबियां दे सरदार ने बेटे दी शान क्या दसी है? मैं हूँ खालिक की रजा मेरी रजा आया है, मैं हूँ खालिक की रजा मेरी रजा आया है। बन के इस्लाम का ये मुश्किल कुशा आया है, बन के इस्लाम का ये मुश्किल कुशा आया है, बन के इस्लाम का ये मुश्किल कुशा आया है, बन के इस्लाम का ये मुश्किल कुशा आया है, बन के इस्लाम का ये मुश्किल कुशा आया है। तुम सबको बताऊं के ये क्या बांटेगा, आओ तुम सबको बताऊं के ये क्या बांटेगा, आओ तुम सबको बताऊं के ये क्या बांटेगा। रेत के जरों से ये खाके शिफा बांटेगा। ऐ सरगोदा है, ऐ थोड़ा म्यार है भाई। अली हक, अली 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 अली, हाथ उच्च है दादी। जीवो जीवो जीवो, शेर मुकम्मल करा ना। आओ तुम सबको बताओ के ये क्या बांटेगा, आओ तुम सबको बताओ के ये क्या बांटेगा। रेत के जरों से ये खाके शिफा बांटेगा, रेत के जरों से ये खाके शिफा बांटेगा। दिन को मैंने दिया है जो दिलासा देखो, दिन को मैंने दिया है जो दिलासा देखो, मुझको अब तरना को मेरा शाबाश। अल्लाह था नहीं खैर, ए हाथ इमाम ने जनी लाल बासो वाले। अली हक, अली हक, हक हक हक, बिस्मिल्लाह बताए जिंदगी हो गए। क्या बात है भाई, क्या बात है भाई, जिंदगी दरा दो भाई। मैं दुआ में मिल रही हूँ, हर पास वेख रहा भाई, जड़े हाथ टुटन गए ने मोहताज ना होगा। चलो शेर कायनात की कीमत का पढ़न लगा। मैं पहले ही आख्या कसीदा वो चंगा होंगे जिसते तशरीह की जरूरत ही ना हो। नबियां दे सरदार ने लफ्ज़ आके हुण बादशाह अली कोल आए, नबियां दे सरदार ने बेटे नू बादशाह अली दे हत्थां ते दित्ता है। भाई तवज्जो, भाई जान तवज्जो, भाई जान तवज्जो, थोड़ी जी दाद तुसा भी दे दियो। जिंदगी आवन भाई, मालिक सलामत रखे भाई। वेखना जितने उदार बेचो, बादशाह अली दे हत्थां ते बादशाह हुसैन आए। अंबिया औलिया असाब ने फिर सवाल किए, पहले नबियां दे सरदार ने दसे, हुण तुस अपने बेटे दी शान सुनाओ। बादशाह अली दे चेहरे ते मुस्कुराहट आई है, बादशाह अली ने बेटे दी शान क्या दसी है? फर्श पे चाहे तो ये अर्श बना सकता है। और क्या बात है भाई, और क्या बात है, जिंदगी इतना अच्छा दिखे। जीवो जीवो पे, जीवो पे मालिक, बिस्मिल्लाह सैयद, मालिक सलामत रखें। क्या बात है भाई, भाई अली अब्बास अस्करी, ए दीगर जितने मौला दे मदा खान बैठे हो, जितने अदादार बैठे हो, ए जितने बुजुर्ग और जितने जवान बैठे हो, मैं बचपन तो पढ़न लगा इतने,
لیکن آج تائیں میں کدی قیمت نہیں منگی, کدی بھی قیمت نہیں منگی. لیکن سید جڑی اگلی سطر ہے, اج میں اپنے گھر کھڑا, میں اج قیمت منگن لگا. ٹھیک ہے, کیونکہ سطر اتنی وڈی ہے بھائی, سر جاؤ جتنا میرا حق بنے اتنی دعا ضرور کرنی ہے, تے داد وچ بھی کنجوسی نہیں کرنی, کیوں جو اساں کنجوساں نوں مندا ہی نہیں. ٹھیک ہے, میں اج قیمت منگن لگا. بادشاہ علی نے بیٹے دی شان کیا دسی ہے, فرش پہ چاہے تو یہ عرش سنا سکتا ہے, فرش پہ چاہے تو یہ عرش بنا سکتا ہے. ساڈے بزرگ جی قبلہ مالک زندگی دراز فرمائے, بزرگ ہیں جی مولا دے عظیم مدہ خان. چلو آؤ بسم اللہ جی, سرکار دعا کر دی ہے جی, مالک زندگی دراز فرمائے. بادشاہ علی نے چلو انہاں دی دعا بھی نال ہن مل جاسی, تے میں قیمت منگی ہے, اگلی سطر دی قیمت منگی ہے. بادشاہ علی نے بیٹے دی شان کیا دسی ہے, فرش پہ چاہے تو یہ عرش بنا سکتا ہے, فرش پہ چاہے تو یہ عرش بنا سکتا ہے, فرش پہ چاہے تو یہ عرش بنا سکتا ہے, ایک سجدے سے یہ توحید بچا سکتا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے بھائی, کیا بات ہے, حیدری جی. وہ بھائی زندگی ہوں مالک سلامت رکھے, صبح دی مجلس شروع ہے, میں چیک کر لینا کیڑا بندہ تھک گیا کیڑا جتا ہی فریش بیٹھا ہے. سر جاؤ بادشاہ علی نے بیٹے نشان کیا دسیے, فرش پہ چاہے تو یہ عرش بنا سکتا ہے, فرش پہ چاہے تو یہ عرش بنا سکتا ہے, ایک سجدے سے یہ توحید بچا سکتا ہے, ایک سجدے سے یہ توحید بچا سکتا ہے. کیا بتاؤں میں یہ کیا معجزے دکھلائے گا, کیا بتاؤں میں یہ کیا معجزے دکھلائے گا, کیا بتاؤں میں یہ کیا معجزے دکھلائے گا, اس کا سجدہ دیکھنے بن میں خدا آئے گا. کیا بات ہے, اچھا اچھا پھر پڑھی ہے جی, اچھا اچھا جی پھر پڑھ لینے بھائی. زندگی انداز ہو مالک سلامت رکھیں بھائی. بادشاہ علی نے بیٹے دی شان کیا دسی ہے, کیا بتاؤں میں یہ کیا معجزے دکھلائے گا, کیا بتاؤں میں یہ کیا معجزے دکھلائے گا, اس کا سجدہ دیکھنے بند میں خدا آئے گا, اس کا سجدہ دیکھنے بند میں خدا آئے گا. دین خالق کو بچائے گا وہ سلطان ہے یہ, بولنے والا میری گود میں قرآن ہے یہ. کیا بات ہے, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, کیا بات ہے, کیا بات ہے بھائی. زندگی اون مالک سلامت رکھے, تو زاک ادا کر دیتا, لیکن میں ایسی سطر پڑھنے لگا, میں سب تو چھوٹا ذاکر ہاں, اور عزادان یہ دعاون تیسری پوچھتی ہوں مولانا مدہ خان, میں ایک سطر پڑھنے لگا, بسم اللہ کرا, ایک سطر پڑھنے لگا, اور مینو سائیاں دی اطاعت یقین ہے, جتنی دعاواں تسا دل وچ رکھو انشاءاللہ اگلے سال تک دعاواں پوری ہو. ٹھیک ہے, سائیاں دی اطاعت یقین ہے, میرا دعویٰ نہیں کیونکہ وہ کریم ہیں. میں سطر پڑھنے لگا, بادشاہ حسین دی آمد ہوئی, جدو بادشاہ دی آمد ہوئی کئی مریض آئے, انہوں نے شفا ملی, ایک مریض آیا اس نے شفا ملی, وہ پرواز کرن لگ گیا, پرواز کرن دو عرشہ تے گیا,
تے عرشاں تے وائیں کیا دے مم مسلی آہا کیا بات ہے بھائی اور دعاواں دل وچ رکھ لوے انشاءاللہ پوری حسین سائیں دی عطا تے یقین ہے جدوں اس نے دعویٰ کیتا ہے نا ملائکہ اکٹھے ہو اکٹھے ہو کیا دین تو مریض آویں اور تینوں شفا ملی ہے تے پھر دعوے شروع کر دیتے ہیں تینوں ڈر کوئی نہیں جدوں ملائکہ نے آ کہتا ہے پھر دعوے شروع کر دیتے ہیں اس ویلے فطرس نے ملائکہ نو جواب کیا دیتے اب نہیں خطرہ کوئی ابن علی وارث ہے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے بھائی زندگیاں بھائی زندگیاں مالک سلامت رکھن بھائی سلام ہے تھوڑے میں ملائکہ آدم ہوں تین شفا ملی ہے تے پھر دعوے شروع کر دیتے ہیں اس ویلے فطرس نے ملائکہ جواب کیا دیتے اب نہیں خطرہ کوئی ابن علی وارث ہے اب نہیں خطرہ کوئی ابن علی وارث ہے جس نے دلوائی ہے معافی وہ سخی وارث ہے جس نے دلوائی ہے معافی وہ سخی وارث ہے میں نے دیکھا ہے وہ جو چاہے عطا کرتا ہے میں نے دیکھا ہے وہ جو چاہے عطا کرتا ہے میرا شبیر جو کہہ دے خدا کرتا ہے میں کیا بات ہے جی زندگی اعتراض ہو جی سلام ہے تھوڑے بیان بسم اللہ چاچا جی مالک سلامت رکھے تین شعبان دی صبح دا منظر سنا لیا اچھا چلو ان سترہ تے میں ویکھ رہا کچھ جزاداراں دی اکھیں وس پئی اگر تہاڈی اجازت ہوے جس دے جھولے تو ملائکہ نو شفا مل دی ہے جڑے ماتو ہی بیٹھے ہو جندا جبریل جھولا جھولیندا جندی سواری سردار انبیاء بڑھدے ہاں کربلا چ اس بادشاہ دا کفن کوئی نہیں تے بھیڑ دی چادر ہو جی بسم اللہ او میں لکھ واری آکھاں میں لکھ واری آکھاں اکو وین ایک یا دو وین ممبر مولا دے مدح خانہ دے حوالے ایک وین بزرگاں دا ذہن چ آ گئی ہے ہن جانے تے شام دی تھکی ہوئی سہن جانے منظوری دیونی آلی ہے سہن ہو سکتا ہے اک وین تے میرے سہن رج کے منظوری دے وچ ہے اجازت وین سناواں او بہو صابر گزرے سبار کمالے جے ہاشمیوں کے شام تائے کیتا سفر شمر دے لالے بسم اللہ بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا جے ہاشمیوں کے شام تائے سفر مر دے او جڑا سارے چمدا رے ہاتھ بیڑ دے رسیا والے پھٹ جگر گیا وہ جدا پھپھیا لے کیتا چادر کا بسم اللہ کرا جی میں لوکر ہاں میں ہر عزادار دا نوکر ہاں میں لکھ واری پڑھا
اتھے آ گئی لالی دیاں دھیاں جتھے آمن دے لائق نائل یا سیدہ یا سیدہ اس مقام تے بی بی پہنچی ہے جتھے علماء لے گئے لالی دی دھی کھلو کے پندرہ آزانا سنیل صدقے جاوا ہائے توڑے وسے چھے یہ لفظ میں ٹھڑی آل دے لاکے چا گیل جا جا ایک بزرگ سید ماتم کرن دے اٹھے آئے انہیں کہ علی احمد او مقام آئی جتھے علی دی تھی انج ٹوریے جو حسین بادشاہ اکبر دی لاش دے گئے آئے بی بی کونیاں دے بھار ٹرلا شروع کی دائے تے بی بی رو کیا دیئے اے رب لے رتو بسم اللہ کرا مسلمان عورتاں بازار چ آئی مسلمان عورتاں دی کوئی نہیں عیسائی عورتوں کی انوت بازار کیوں سجے ہوئے فاخرا لباس کیوں پائے ہوئے ایک عیسائی عورت نے ماتم کر کے دیے بھی دسو اے بازار دیا دیوار لال خون کیوں لگا ہویا ہے یا سیدہ جڑے ماتوی بیٹھے ہو عیسائی عورتاں کیتے سوال انہاں مسلماناں جڑا جواب دیتے ساڈے ماتم کرن واسطے کافی ہے اے مسلماناں دے ایتھوں لنگیاں نبیڑے بارش پتھرا دے پائے رنگ بازار دلال عزاداران مظلوم کربلا مولا آپ کے آنسو کو منظور فرمائے قبل اس کے برادرم علی عباس عسکری صاحب کو دعوت خطاب دوں مختصر وقت کے لیے انتہائی مختصر وقت کے لیے حاضری دیں گے عمدۃ الذاکرین نفاست ذکر بہت پرانے ذاکر آل محمد سید بشیر حسین شاہ صاحب ضلع لیا بارگاہ آل محمد میں مختصر حاضری لیکن پڑھنے والی شخصیت ہیں بڑے معروف ذاکر آل محمد ہیں مولا ان کی زبان میں اور تاثیر عطا فرمائے ان کے بعد جناب علی عباس عسکری صاحب صلوات جو ملک صاحب ملک صاحب بہت پیارا مڈا وڈا بھائی بہت میرا دوست آئی کچھ لئیے اکثر رہائش میرے کو اسی زندگی ساری اتنا ڈیوٹی دیتی ہے اندھے ہونے رات ان کی قبر تے پورا گھنٹہ فائتے دے دے رہے ہیں تے آج میرا دل من گئے وہ جدہ میرا جلسہ پڑھتا ہاں میں اندھے کو روبائی پڑھتا ہاں اس دی روبائی اپنی نہ اندھی روبائی پڑھتا ہاں چیک کرے نا ملے خوش تھی دے جا نہیں تھی دا دوے ہاتھ چاہ کے میں کو دادا نے رہا آج میرا دل من گئے ملک صاحب ملک صاحب بھی مہروں میرے کو پڑھے آج میرا دل منگے سرگو دھی والے خوش تھی جا نہیں تھی دے تساں بول پوسو لئیے تی دعا کرے سا پڑھنی ہکا روبائیے زیادہ نہیں پڑھنا تساں خوش نہ تھی سو تو ملک ومبر دی قسم میں کو داد رہی سی قبر دے وچ نعرہ تکبیر اچے آواز نال نعرہ تکبیر
نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، اچھدا ہاں اے مرحوم دی ربائی ہے بچپن ملے دی گل خاص پوچھے آ جی ابا بہت مہربان بہت مہربان مولا تعالی بڑی مہربان میری کیا مجال میں سمجھاواں اے واقعے تہاڈے بچے جان دین گزارش نہ کی تم لطف نہ سی شاعروں کن امیر شام خط لکھیا ہے محمد باد خلیفہ مایا جی دیا مینو دے امیر المومنین خط لکھیا محمد باد خلیفہ مایا جی دیا مینو دے میں سرگو دے آلے اور ڈوئے دا خط ملن او یاد ہے محمد باد خلیفہ مایا امام آد ہے محمد باد خلیفہ مایا شاعروں آد ہے پتہ کرا پاک ومبر دا مالک کون ہے بہت مہربان بہت مہربان بہت مہربان دوبارہ خط لکھیا ہے مضمون بنایا اپنے اپنے نمائندے بھیجو میں پتہ کرائی پاک ومبر دا مالک کون ہے ماوے نے اپنے طرفوں یزید بھیجا کھولانات امام حضرت علی علیہ السلام نے اپنے طرفوں امام حسن بھیجا صلوات پڑھو بلند آواز نال دوئے نمائندے آ گئے اپنے اپنے سیٹاں تے بہ گئے شاعروں پوچھے پہلے پہلے نمائندے توں نمائندہ جیڑی گل پوچھا جواب مل سی کشامت دلاوت حضور حکم کرو ٹھیک بیٹھ جا وقت میرے امام دو روخ پھیرس فرمائے شہزادہ جیڑی گل پوچھا جواب مل سی میرا امام آدھے دنیا بھی گلن چھوڑ عثمانہ دیرا پوچھ ٹھیک ہے اس نمائندے کو تصویر دکھائی یہ کو جان دیں دے دا نہیں نہیں میں نہیں جان دا وادو جی تصویر دکھائی یہ کو جان دیں نہیں میں نہیں جان دا وشادہ دے دروخ پھر ہے فرمائے شہزادہ ایکو جان دے ہو میرا امام کن کر کے آدھے جب پوچھ دا ہمیں گل خاص پوچھے تے گل عام تینزم میں لائی دس اے بولے جم میں دسا جیڑی تائیں تصویر دکھائی سیادہ دائے اے آدم ایسا کو جان دائے ایکو حواسان ملائی نارمال علی دنام دا پاس آخری لفظ ایک حاضری لامنی ہے بڑا خوش کی تیوے لئیے تی دعا کرے سا ملک بالکل خوش ہو سی شاعروں مادہ ہے شاہدادہ سمیں تے گیا مالک تو سا ہو مگر ایک گل پوچھ دا پوچھو شاعروں مادہ رزتہ میرے مالک دا ہے تقسیم کہندے تھوں ہوں دے میرا امام آدھا ہے اونا رزق وندین دا ہے مخلوق خدا دی کھان دی جیڑا کھا کے نمک حرام بنے اے غلطی اے اون دی ماں سیادہ دائے اے پیوتے پتر نہ کن ڈوئے تے گل عقل اچ
کیوں نویاں دی دستار محمد عربی دی میرے پیو دے سر تے ماشاءاللہ نعرہ تکبیر